منظر فضائے طاہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے طاہر میں، منظر فضائے طاہر میں سارا علی کا ہے، جس میں دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، جس میں دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، ان کا جمال جزو کے چہرے سے ہے، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، مرحب دونوں ہے مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، تم کیا ہے اور کیا ہے، تیرے علم کی بساط تجھ پہ کرم نصیر، یہ سارا علی کا ہے،